हेलो बच्चों, आज मैं आप लोगों के लिए एक और नई कहानी लेकर आई हूँ जिसका नाम है राजू जादूगर। बहुत प्यारी कहानी है, बहुत मज़ा आने वाला है। चले अब आप लोगों को मैं कहानी सुनाती हूँ, लेकिन इससे पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ ही इसके बेल का बटन है इसे प्रेस कर दें ताकि हर आने वाली नई वीडियो आप लोगों को मिल सके। और मेरी वीडियो को लाइक करना मत भूलिए। किसी मुल्क में एक खूबसूरत सुनहरी बालों वाली औरत रहती थी। वो औरत बड़ी गुर्बत की ज़िंदगी बसर कर रही थी। अल्लाह ताला ने इसको एक बेटा अता किया। इस औरत ने अपने बेटे का नाम राजू रखा। राजू दूसरे बच्चों से बिल्कुल मुख्तलिफ था। वो पैदाइशी तौर पर दुनिया की बहुत सी ज़बानें बोल सकता था। लोगों की आंखों में देखकर इनके जहन में मौजूद ख्यालात जान लेता था। और सबसे बढ़कर ये कि राजू जादू भी जानता था और जादू के ज़रिए वो अपने आप को मुख्तलिफ शक्लों में तब्दील कर लेता था। एक दिन इस मुल्क का बादशाह फौत हो गया। मुल्क में बादशाह के मरने के सोग किया गया। कुछ दिन बाद लोगों ने अपने लिए नया बादशाह चुनने का ऐलान किया और राजू को कहा कि नया बादशाह बनाने के सिलसिले में इनकी मदद करे। इस मुल्क में एक नौजवान रहता था। इसका नाम दीन था। दीन ज़हीन और बहादुर नौजवान था और मुल्क की रवायत के मुताबिक इसको जल्द ही बहुत बड़ा एजाज़ मिलने वाला था। राजू ने बादशाह बनाने के उम्मीदवारों का जायज़ा लिया तो इसको इनमें दीन नज़र ना आया और राजू चाहता था कि दीन जैसा और बहादुर नौजवान इस मुल्क का बादशाह बन जाए ताकि वो लोगों के काम आ सके। राजू को मालूम था अगर इसने दीन को बादशाह बनाने का ऐलान किया तो दूसरे उम्मीदवार इसको कबूल नहीं करेंगे। इसीलिए राजू ने ऐलान करवा दिया कि बादशाह का इंतखाब कल होगा। दूसरे दिन लोगों ने देखा शहर के चौक में एक बहुत बड़ा पत्थर पड़ा था। पत्थर इतना बड़ा था कि इस जगह से किसी भी तरह हिलाना मुमकिन नहीं था। पत्थर के ऐन दरमियान में एक तलवार इस तरह खड़ी थी कि इसका आधा हिस्सा पत्थर के अंदर था जबकि बाकी आधा हिस्सा पत्थर से बाहर था। लोग हैरान नज़रों से इस पत्थर को देख रहे थे और सोच रहे थे कि पत्थर कहाँ से और क्यों आया। इतनी देर में एक आदमी की नज़र तलवार के पास लिखे हुए अल्फाज पर पड़ी। जो शख्स इस तलवार को पत्थर से निकाल लेगा वही इस मुल्क का बादशाह होगा। इसी तरह लोगों ने अपनी किस्मत आजमाना शुरू कर दी। सब लोग अपना जोर लगा चुके थे। अभी तक कोई भी इस तलवार को नहीं निकाल चुका था। राजू ने देखा कि दीन इन लोगों में शामिल नहीं था। इसने फौरन एक आदमी को भेजा और दीन को बुलवा लिया। तमाम लोग खड़े आपस में बातें कर रहे थे। वो जानना चाहते थे कि आखिर इस तलवार को कौन निकाल सकता है। उधर राजू ने दीन को कहा, नौजवान जाओ और अल्लाह का नाम लेकर तलवार निकाल लाओ।
وہ آگے بڑھا اور راجو پتھر کے قریب گیا۔ اس نے ایک ہی ہاتھ سے تلوار کا دستہ پکڑا اور اللہ کا نام لے کر تلوار کھینچ کر پتھر سے باہر نکال دی۔ لوگ خوشی سے اچھلنے لگے اور دین بادشاہ زندہ باد کے نعرے لگانے لگے۔ لوگ خوشی خوشی نعرے لگانے میں اتنے مگن تھے کہ انہیں معلوم ہی نہیں ہو سکا کہ وہ بڑا پتھر جیسا پتھر اپنی جگہ سے غائب ہو گیا۔ راجو بہت خوش تھا کہ دین جیسا ذہین نوجوان اس ملک کا بادشاہ بن گیا۔ دراصل وہ پتھر راجو ہی جادو کے زور سے وہاں لایا تھا اور اس میں تلوار بھی اسی نے لگائی تھی۔ اور پھر جب سب لوگ تلوار نکالنے میں ناکام ہوئے تو اس نے جادو کے پتھر کو حکم دیا کہ دین کے ہاتھ لگاتے ہی تلوار کو چھوڑ دے۔ اس کے بعد دین کی رسم تاج پوشی بڑی دھوم دھام سے کی گئی۔ راجو کے بادشاہ بننے کے کچھ دن بعد راجو ایک جنگل سے گزر رہا تھا کہ اس کی نظر پانی کے چشمے کے پاس بیٹھی ایک خوبصورت لڑکی پر پڑی۔ اس لڑکی کا نام مایا تھا۔ مایا نے اپنے نام کی مناسبت سے لباس پہن رکھا تھا۔ راجو نے مایا کو دیکھا تو اس کے قریب جا کر اس سے اپنا تعارف کروایا۔ مایا راجو جادوگر سے مل کر بہت خوش ہوئی اور بولی، کیا تم مجھے بھی جادو سکھا سکتے ہو؟ راجو نے مایا کو کچھ جادو سکھایا۔ جبکہ راجو نے اسے جادو کے ذریعے سمندر یا دریا کے پانی پر چلنے کا طریقہ بتایا تو مایا بہت خوش ہوئی۔ اتنا کچھ جاننے کے بعد مایا نے راجو جادوگر سے کہا کہ وہ جادو کے ذریعے اس جنگل میں ایک محل بنا کر دے۔ راجو جادوگر نے اپنی جادو کی لہر دوڑائی اور جادو کے لفظ پڑھ کر پھونک ماری تو وہ ایک انتہائی خوبصورت محل کے سامنے کھڑے تھے۔ مایا اتنا خوبصورت محل دیکھ کر حیران رہ گئی۔ راجو جادوگر اور مایا محل کے اندر چلے گئے۔ راجو جادوگر نے مایا سے شادی کی خواہش ظاہر کی تو مایا نے کہا، ٹھیک ہے، میں تم سے ایک شرط پر شادی کرنے کو تیار ہوں، وہ یہ کہ تم ہمیشہ میرے ساتھ اس محل میں رہو گے اور میری مرضی کے بغیر جہاں سے باہر نہیں نکلو گے۔ راجو جادوگر نے مایا سے وعدہ کیا کہ وہ اس کی مرضی کے بغیر محل سے باہر نہیں نکلے گا اور پھر دونوں کی شادی ہو گئی۔ شادی کے بعد مایا نے راجو جادوگر کو گر سیکھے ہوئے جادو کے ذریعے محل کے گرد پہرا لگوا دیا اور اس کو محل میں قید کر دیا اور اس محل سے باہر نکلنے کی بالکل اجازت نہیں تھی۔ راجو جادوگر بہت پریشان ہوا کیونکہ اس کی آزادی بند ہو چکی تھی۔ اب اس کا کوئی جادو بھی کام نہیں کر رہا تھا۔ ایک دن وہ اپنی سوچوں میں گم تھا کہ مایا آ کر اس کے
پیچھے بیٹھ گئی اور پوچھا، راجو تم کس بات پر پریشان ہو؟ اتنا اداس کیوں رہتے ہو؟ تم نے اپنی خواہش پر ہی مجھ سے شادی کی تھی۔ راجو جادوگر بولا، وہ سب ٹھیک ہے، لیکن آزادی بہت بڑی نعمت ہے۔ تم نے میری آزادی بند کر دی، جہاں تک کہ اب میرا جادو بھی کام نہیں کرتا۔ مایا نے کہا، ٹھیک ہے، آج کے بعد تم جادو کا عمل کر سکتے ہو، لیکن اس محل سے باہر نہ تمہیں جانے کی اجازت ہے، نہ تم جادو کے ذریعے جا سکو گے۔ کچھ عرصہ بعد اس جنگل سے ایک گھوڑا سوار شخص کا گزر ہوا تو اس نے دھواں اڑتے ہوئے دیکھا۔ اس دھوئیں سے آواز آئی، دین بادشاہ کو جا کر کہنا تمہارا دوست راجو تم سے ہمیشہ کے لیے جدا ہو چکا ہے۔ اس کو ایک جنگلی لڑکی نے قیدی بنا لیا ہے۔ اب تم کبھی اپنے دوست کو نہیں مل سکو گے۔ گھوڑا سوار نے دین بادشاہ کو جا کر اس پر اسرار آواز کے بارے میں بتایا۔ دین بادشاہ نے فوراً اپنے چند خاص نوجوانوں کو لے کر گھوڑا سوار کے بتائے ہوئے رستے پر چل دیے۔ محل میں جا کر اس نے مایا کو گرفتار کرا لیا اور اپنے موسن راجو جادوگر کو اس کی کیسے رہائی دلائی۔ راجو جادوگر نے دین بادشاہ کا شکریہ ادا کیا اور اس کے ساتھ واپس شہر لوٹ آئے۔